کراچی میں پی اے ایف بیس مسرور پر فضائیہ کی نمائش کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ تھے. ایئر وائس مارشل غلام عباس گھمڑ نے خطاب میں کہا کہ پاکستان ایئر فورس نے بھارت کو ہمیشہ منہ توڑ جواب دیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ بھارت نے کشمیریوں پر مظالم بند نہ کیے تو خطے کا امن خطرے میں پڑ جائے گا. تقریب کے مہمان خصوصی مراد علی شاہ نے بھی اس عزم کا اظہار کیا کہ کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا. آج کا دن خاص طور پہ ہم یوم دفاع کے طور پہ مناتے ہیں اور اس دن اپنے شہداء کو خاص طور پہ یاد کرتے ہیں. اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے، خاص طور پہ کشمیر کے حوالے سے، ہماری پوری قوم اپنے پاک فوج اور افواج کے ساتھ مل کے انشاءاللہ تعالی جو بھی اگریشن کسی دشمن کی ہوگی اس کو جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے. مسرور بیس پر منعقدہ تقریب میں پاک فضائیہ کے جہاز اور جنگی ساز و سامان کی نمائش کی گئی. اس موقع پر بچوں نے ملک کی حفاظت کے لیے بھرپور عزم کا اظہار کیا. یوم دفاع ہمارے لیے بہت خاص دن ہے. اس دن ہمارے بہادر سپاہیوں نے ہمارے ملک کے لیے لڑائی کی اور فتح حاصل کی ہے. کسی کی ہمت ہماری پروازوں میں لائے کمی، ہم پروازوں سے نہیں حوصلوں سے اڑا کرتے ہیں. بچے نعرہ لگاتے ہیں اللہ اکبر. تقریب میں فضاؤں کو چیرتا ہوا فخر پاکستان جے ایف 17 تھنڈر طیارہ فضا میں نمودار ہوا تو دیکھنے والوں کی توجہ کا مرکز بن گیا، جسے خوب سراہا گیا. کیمرامین ذیشان اقبال کے ساتھ سنوویا چوہدری، جیو نیوز کراچی. تو آپ خوبصورت انداز کو دیکھ کر